مجھے میرے دادا حضرت بابو جی رحمت اللہ علیہ نے اجازت دی مدینہ منورہ میں سن 68 میں 67 یا 68 اس طرح کو سن تھا. میں نے بیعت نہیں کی, مجھے بیعت کا شوق نہیں ہے, سمجھے, میں دل مرید کرتا ہوں. میں حضور کو گواہ اور حاضر ناظر سمجھ کر کہتا ہوں, اس کا میرے ساتھ کوئی پیری مرید کا تعلق نہیں ہے, یہ ہمارا مرید نہیں ہے. پوچھیں اس کا دل مرید ہے کہ نہیں میرا, یہ جتنے لوگ بیٹھے ہیں یہ دل سے آئے ہیں, یہ میرے مرید نہیں ہیں. میں ان کو مانتا ہوں مرید جو دل کے مرید ہوتے ہیں, سمجھ آئی؟ دل کے مرید. یہ ہاتھوں پر ہاتھ رکھنے والے پیری مریدی تو بہت ملے گی, دل کے مرید جو محفل میں دل دے دیں, ان کی محفل بے نصیر ان کے تبسم کی قسم, ان کی محفل میں نصیر ان کے تبسم کی قسم, دیکھتے رہ گئے ہم ہاتھ سے جانا دل کا, دیکھتے